بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابتداء رب الجلیل کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت کے رحم والا ہے آپ سب کو یوم دفاع کے حوالے سے جو آرمی کو ٹریبیوٹ کیا جا رہا ہے آج کا پروگرام ایوریسٹ ایونٹ مینجمنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے اس میں آپ سب کو خوش آمدید پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اسی دیر میں انشاءاللہ ہمارے چیف گیسٹ آرمی کے نوجوان ہمیں جوائن کر لیں گے ہمیں پاک فوج پر بہت مان بہت بھروسہ بہت اعتماد بہت یقین بہت اعتبار ہے کہ ہماری سرحدوں کی حفاظت کرنے والے محافظ آج ہمارے درمیان موجود ہوں گے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں میں پہلے دیکھنا چاہوں گا کہ آپ لوگ آج کتنی انرجی لے کر یہاں آئے ہیں اور انرجی کا اظہار کس چیز سے ہو رہا ہے زندگی زندہ دلی کا نام ہے مردہ دل کیا خواب جیا کرتے ہیں بیٹا سیٹی ذرا دیکھ کر بجانا سیٹی بجاتے ہو آپ کا روح اس طرف نہ ایسا ہی انجوائمنٹ کریں گے آپ سیٹیاں بجاتے ہوئے ذرا محتاط رہیں پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے آج میرے ساتھ جو میری ٹیم کو مبارکباد اور میں ٹیم سے درخواست کروں گا کہ نظم و ضبط اور ڈسپلن کو بہت زیادہ برقرار رکھیں کوئی اپنی سیٹوں سے بار بار نہ اٹھیں لوگوں کو ان کی نشستوں پر کہیں کہ تسلی اطمینان اور سکون سے بیٹھیں بہت زیادہ پروگرام آپ انجوائے کریں گے پوری ٹیم الرٹ رہے آج پاک فوج کو یہ پتا چلنا چاہیے کہ صرف فوجی ہی بہترین ڈسپلن کے ساتھ پروگرام نہیں کرتے اگر سیوی لوگ ہماری حیدرآباد یوتھ جیسے ہوں تو وہ بہت ہی سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں میں دونوں ساتھی کو ہوسٹ کا تعارف کرواؤں دونوں کا ایک تعلق صرف یونیورسٹی سے ایک فارغ التحصیل ہے فراغت پا چکی ہے ماسٹر ڈگری لے کر دوسری ابھی زیر تعلیم ہے سندھ یونیورسٹی میں سندھ یونیورسٹی شعبہ انگریزی کی طالبہ جنہوں نے ماسٹرز وہاں سے کیا میرے ساتھ بے شمار پروگراموں میں ساتھی ہوسٹ رہی حیدرآباد کی بہترین محررہ جو اس سال رمضان میں کراچی کے کئی ٹی وی چینلز پہ نظر آئیں بہترین ڈیبیٹر بہترین تبصرہ نگار اور کئی عہدوں پر فائز پاکستان ڈیبیٹنگ سوسائٹی کی وائس پریزیڈنٹ جناح کا سپاہی کی ویمن چانسلر بے شمار ایکٹیویٹیز فزکس پی کے 15 یہ ان کی شراب پہ ہمارے دوست یار یہاں بیٹھے ہوں گے تو انہیں پتا ہوگا فزکس پی کے 15 کیا ہے فزکس شعبے میں ماسٹرز کر رہی ہے میرے ساتھ کئی پروگرامس کی ہوسٹنگ کی تعلق سندھ کے ایک دیہات سے ہے ایک چھوٹے سے قصبے یا شہر سے کہہ لیں مگر یہاں سے یونیورسٹی آ کر یہاں اس طرح کی ایکٹیویٹی میں حصہ لے کر آج وہ اپنا ایک مقام بنانے میں کامیاب ہوئی آپ سب زور تالیوں میں سنبل سردار یہ دو ساتھی دوست ہیں ہماری اور اس پر پروگرام میں ہمارے ساتھ ہوگی میں سیگمنٹس بتا دوں ہمارے پاس مقابلہ ملی نظمات ہے ہمارے پاس مقابلہ ڈبیٹس مباحثہ ہے مقابلہ مباحثہ ہے اور ہمارے پاس مقابلہ ٹیبلو ہے کچھ قوانین بتاتا چلوں ہم جب پروگرام شروع کریں گے تو ججز سے بھی تعارف کروائیں گے ابھی ہم پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول سے لیں گے پروگرام کی ابتدا کے لیے میں اپنی کو ہوسٹ سے درخواست کروں گا لیکن ایک بار پھر میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ ہماری آڈینس کی انرجی کیا ہے ایک بار زوردار انداز میں جو آپ سب کو بڑے ہو کر ان کا استقبال کرنا ہے پرسور آریوں کے ساتھ اور ایسا شور شرابہ ہو کہ سندھ میوزیم کی در و دیوار گونج اٹھے وہ کہتے ہیں کہ مجھے محبت ہے ان جوانوں سے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمائی یہ اقبال نے کہا تھا لیکن آج کل کے جو اقبال گھوم رہے ہیں وہ کہتے ہیں